السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز بچوں, آج ہم سبق نمبر 4 کی مشق حروف کی پیش کے ساتھ آواز ادا کیجئے اس کو پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے, اور پھر جن حروفوں کی آوازیں آپس میں ملتی ہیں ان میں فرق بھی کریں گے. آئیں ہم پڑھتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثابش سو ثابش سو حمزة پیش او فا پیش فو با پیش بو ذال پیش ذو تا پیش تو تا پیش تو میم پیش مو سین پیش سو فا پیش فو با پیش بو صاد پیش سو ہا پیش ہو سین پیش سو میم پیش مو خا پیش خو تا پیش تو کاف پیش کو زا پیش زو عین پیش عو حا پیش حو صاد پیش صو قاف پیش قو ها پیش هو زا پیش زو تا پیش تو خا پیش خو قاف پیش قو نون پیش نو. وہ حروف جن کی آوازیں ملتی ہیں ان کو پڑھتے ہیں. سا پیش سو سین پیش سو سین پیش سو صاد پیش سو صاد پیش سو سا پیش سو ضاد پیش ضو ضا پیش ضو دال پیش دو ضاد پیش دو قاف پیش قو کاف پیش کو حمزہ پیش او عین پیش عو ذال پیش ذو زا پیش زو صدق اللہ العظیم.